أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين وهو خير المعين، وصلى الله على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين، أما بعد. علامہ مفتی جعفر حسین مرحوم اور نهج البلاغہ کے عنوان سے آج کے سیشن میں مفتی صاحب کی بلا کے حالات زندگی تو ہم تفصیل سے نہیں عرض کر سکتے، بس نهج البلاغہ کے تعلق سے چند معروضات پیش کرنی ہیں. سب سے پہلے یہ عرض کروں کہ اگر قوم مفتی صاحب کے ان علمی احسانات کو پہچانے تو ساری زندگی اس کے شکر گزار رہیں. مفتی جعفر حسین مرحوم کے کتابوں میں سے تین کتابیں بہت مشہور ہیں. نهج البلاغہ کا ترجمہ کیا، صحیفہ سجادیہ کا ترجمہ کیا، اور سیرت امیر المومنین دو جلدوں میں آپ کی کتاب کی صورت میں موجود ہے. حقیقت میں یہ اردو داں طبقہ کے لیے بہترین تین تحفے ہیں، بالخصوص نهج البلاغہ کو اگر مد نظر رکھا جائے تو نهج البلاغہ کا جب نام آتا ہے تو مفتی صاحب کا نام آتا ہے، یا یوں کہوں کہ جب مفتی صاحب کا نام آتا ہے تو نهج البلاغہ ذہن میں آتا ہے. اب یہ کوئی تعلق ایسا جڑ گیا، اور یہ تعلق ایسے اتفاق سے نہیں ہوتا. سب سے پہلی چیز جو میں سمجھتا ہوں مفتی صاحب کی زندگی، 40 سال اس سال ہو جائیں گے مفتی صاحب کی رحلت کو، 1983 میں رحلت ہوتی ہے تو 40 سال ہو رہے ہیں ان کی رحلت کو. ہر روز ہر گھر تک مفتی صاحب پہنچتے ہیں، اور وہ فرد اپنے آپ کو قابل فخر سمجھتا ہے جو مفتی صاحب کا ترجمہ نهج البلاغہ کا گھر میں رکھتا ہے. پہلی چیز جو مفتی صاحب کو ہمیشہ کے لیے زندہ رکھے ہوئے ہے وہ اس خاندان اہل بیت سے محبت، اور محبت کا عملی ثبوت. میں اگر اس کو یوں کہوں، مفتی جعفر حسین مرحوم نے قلم پہ کے ذریعے کاغذ پہ نهج البلاغہ کا ترجمہ نہیں کیا. بہت مختصر ہماری زیارت ہوئی مفتی صاحب کی، لیکن بزرگ علماء اور ان کے شاگردوں سے یہ بہت سارے حالات سنے. جناب علامہ مفتی جعفر حسین مرحوم نے یہ قلم کے ذریعے کاغذ پہ نهج البلاغہ کا ترجمہ نہیں کیا، بلکہ اپنے زندگی کے دفتر پہ نهج البلاغہ کی تعلیمات کو عملاً اپنانے کا نمونہ پیش کیا. میری نگاہ میں سب سے بڑی وجہ جو علامہ مفتی جعفر حسین مرحوم کے اس ترجمے کو اتنی اہمیت دے رہی ہے، وہ نهج البلاغہ کی تعلیمات پر آپ کی عملی زندگی. اب انشاءاللہ بعض ساتھی کوشش کر رہے ہیں پروردگار ان کو کامیاب کرے مفتی صاحب کے شایان شان ان کے حالات زندگی کے بیان پہ کچھ احباب مشغول ہیں. مفتی جعفر حسین مرحوم کے زندگی کا ایک پہلو جو انہوں نے حق کی خاطر جرت سیکھی ہے تو وہ نهج البلاغہ سے ملتی ہے، اور حکمرانوں کے سامنے، مثلا اسلام آباد ایک ہے. اور دوسری چیز جو مفتی صاحب عہدوں کو اہمیت نہیں دیتے تھے، اپنی ذمہ داریوں کو اہمیت دیتے تھے، اور چند دفعہ عہدوں سے دور ہو جانا اور حکومتی پوزیشنز کو قبول نہ کرنا، یہ ایک خصوصیت تھی تعلیمات میں سے. اور ہر زبان پہ جس تعلیم کا تذکرہ ہے وہ ہے آپ کی دنیا پرستی سے دوری. دنیا سے وہ محبت نہیں، بلکہ دنیا کو جینے کے لیے استعمال کرتے ہیں، نہ کہ دنیا کے لیے جیتے ہیں. درجنوں واقعات میرے ذہن میں بھی آ رہے ہیں
علامہ مفتی جعفر حسین مرحوم کی زندگی میں وہ پہلو نظر آتا ہے جہاں عثمان ابن حنیف کو جناب امیر المومنین فرماتے ہیں اِنَّ اِمَامَكُمْ قَدْ اِكْتَفَى مِن دُنْيَاكُمْ بِتِمْرَيْهِ وَمِن طُعْمِهِ بِقُرْسَيْهِ، آپ کے امام نے اس بھری دنیا سے دو چادروں پہ اور دو روٹیوں پہ گزارا کیا ہے۔ مفتی جعفر حسین مرحوم کا لباس، مفتی جعفر حسین مرحوم کی وہ غذا، گویا تعلیمات نہج البلاغہ کو اپنی زندگی میں اپنایا، ایک چیز۔ دوسری چیز جو میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں وہ ہے مفتی صاحب کا اخلاص۔ جناب امیر المومنین ایک جگہ پہ نہج البلاغہ میں فرماتے ہیں اریدکم للہ، میں آپ کو اللہ کے لیے چاہتا ہوں۔ جب انسان کسی کو اللہ کے لیے چاہے یا کسی شے کو اللہ کے لیے چاہے تو وہ پھر دائمی ہو جاتی ہے، اس لیے کہ جو آپ کے پاس ہوتا ہے وہ ختم ہو جاتا ہے۔ قرآن مجید کے الفاظ ہیں ما عندکم ينفد وما عند اللہ باق، اگر آپ نے کچھ اللہ کے لیے کیا ہے تو وہ ہمیشہ باقی رہے گا۔ مفتی جعفر حسین مرحوم کا وہ اخلاص تھا، جس اخلاص سے ان کتابوں کا ترجمہ کیا اللہ کے لیے نہ کہ نام کے لیے، اور جب اللہ کے لیے ہو تو وہ باقی ہوتا ہے۔ اور تیسری چیز جو علامہ مفتی جعفر حسین مرحوم کے علمی مقام کا سلسلہ ہے، وہ ہم نے گزشتہ چند سالوں سے نہج البلاغہ اور پھر صحیفہ سجادیہ اور پھر سیرت امیر المومنین کو اس دور کے نئے تقاضوں کے مطابق اور جیسی کتابیں شایان شان ہیں ایسے شایان شان پرنٹنگ مراحل سے گزار کے الحمدللہ 3 سالوں میں 8 ایڈیشن شائع ہو چکے ہیں، کم از کم 20,000 کے قریب نہج البلاغہ قوم تک پہنچ چکا ہے۔ اس سیٹنگ میں، اس نئی ترتیب دینے میں، ترجمے میں ہم نے کچھ تبدیلی نہیں کی، بس اسی ترجمے کو، بلکہ کوشش کی ہے کہ ایک لفظ بھی تبدیل نہ ہو، اسی ترجمے کو بہتر انداز سے کتابت کرا کے، کمپوزنگ کرا کے اس کو پیش کیا گیا ہے، بہتر جلد بندی، بہتر کاغذ۔ اب اس دوران متعدد فارسی ترجموں کو بھی دیکھنا پڑا، اردو ترجمے تقریباً سب ہم نے دیکھے ہیں۔ ان ترجموں میں جب دقت کی جائے تو واقعاً کئی مقامات پر لطف آیا کہ بڑے بڑے بزرگان، جو میں نام نہیں لینا چاہتا بھی، ان کے ترجموں کو دیکھیے تو مفتی جعفر حسین مرحوم کے ترجمے کی دقت اس اردو میں نظر آتی ہے۔ اور پھر جو اردو ادب کے لوگ ہیں وہ جانتے ہیں کہ اس میں ادبیات اردو کو کتنا بلند رکھا گیا ہے، اور اس کے لیے اگر فرصت ہو تو نہج البلاغہ اب نیٹ پہ بھی موجود ہے، حرف اول کو پڑھیے، جناب مفتی جعفر حسین مرحوم کے اس حرف اول کو جس کو مقدمہ نہج البلاغہ کے طور پر لکھا ہے، اس میں اردو ادب بھی اور آل محمد سے محبت بھی ظاہر ہوتی ہے۔ آل محمد کے ساتھ محبت کا ایک ذریعہ یہی نہج البلاغہ ہے۔ اور ہم اگر اس کو یوں عرض کریں کہ جناب مفتی جعفر حسین مرحوم کی زندگی میں ایک چمکتا ہوا پہلو آل محمد سے محبت ہے، جناب مفتی جعفر حسین مرحوم کے لاہور جامع امامیہ کے ایک شاگرد خود مجھے بتلا رہے تھے کہ سیرت امیر المومنین لکھتے ہوئے علامہ مفتی جعفر حسین مرحوم نے مجھے فرمایا کہ جائیے وہاں لائبریری میں، کسی بزرگ اہل سنت عالم کے لائبریری میں، ایک حدیث اس موضوع پہ فلاں کتاب میں ہے، اس کتاب سے نوٹ کر کے لے آئیے۔ وہ فرماتے ہیں میں گیا اور اس کو نوٹ کیا، واپس جو آیا وہ بھی ظاہر طالب علم تھے اور ایک فاضل تھے، پروردگار صحت و سلامتی عطا فرمائے۔ وہ فرماتے ہیں کہ میں جب واپس آیا تو میں نے مفتی صاحب سے کہا کہ قبلہ خوبصورت حدیث ہے اور بڑے فضائل پہ مبنی حدیث ہے، جب یہ مجلس میں پڑھی جائے گی تو بہت داد ملے گی، مومنین بہت پسند کریں گے۔ مفتی جعفر حسین فرماتے ہیں بیٹا یہ لوگوں کی پسند کے لیے نہیں ہے، ایسی احادیث ہمارے عقیدے کی مضبوطی کا سبب بنتے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں نہج البلاغہ مفتی جعفر حسین مرحوم کے عقیدے کی مضبوطی کا سبب ہے، اور جب تک کلام علی ہے نام مفتی جعفر حسین مرحوم بھی ہے۔ پروردگار ان بزرگوں کی محنتوں سے ہمیں زیادہ سے زیادہ فائدہ اٹھانے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اس کو ایک قیمتی سرمایہ سمجھ کے
لوگوں کو ہدیے کے طور پر بھی پیش کرنے کا شرف نصیب فرمائے تاکہ دنیا والے جانیں علی کی تعلیمات کیا ہیں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.